औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और عنوان है बागी ग्रोह। बागी कौन लोग थे? बागी कहते हैं बगावत करने वाले को। जो शख्स बागी होता है उसे हदीस में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बागी ही मुखातिब किया। बागी के मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मोतबर और मुतवातिर हदीस सनद से साबित है, जो अम्मार बिन यासिर से मुताल्लिक़ है। इस हदीस की पेश करने से पहले मैं इस हदीस के बारे में तुम्हें बताना चाहूँगा कि हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जब खिलाफत मनसब पर आए, उसके बाद जिन लोगों ने इनसे बगावत किया, इन लोगों को बागी कहा जाता है। बागी इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जो आपको स्क्रीन पे नजर आएगी। स्क्रीन पे आप मुलाजा फरमाइए। सही बुखारी है इनकी किताब, सही बुखारी किताबुल जिहाद हदीस नंबर 2812 और जामा तिरमिजी हदीस नंबर 3800। दोनों हदीस के मुतालिक एक रवायत है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी को तामीर फरमा रहे हैं। आप जब तामीर फरमा रहे तो सब सहाबा एक एक ईंट करके लेकर आ रहे हैं और हजरत अम्मार बिन यासिर 2 ईंटें अपने कंधे पर रखकर लेकर आ रहे हैं। जैसे ही अम्मार बिन यासिर का यह हाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो आपने उनके मुतालिक एक इरशाद फरमाया। उनके चेहरे से जो गर्द था उसको साफ किया और अम्मार को फरमाया कि ऐ अम्मार, एक वक्त आएगा जो बाकी लोग हैं वो तुझे कत्ल करेंगे। ये हदीस जो है मुत्तफिक अलैह और इस पर सब उम्मत मुसलमान का हक है और ये हदीस सही सनद से साबित है। इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए हैं कि एक बागी ग्रोह आपको कत्ल करेगा। तो इससे साबित हुआ कि अम्मार बिन यासिर का जो कातिल है वो बागी है। इसमें कोई इज्तिहाद और कोई अपनी तरफ से राय या कोई तफसीर बिल राय अपनी तरफ से नहीं कर सकता, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। कुरान में इरशाद फरमाता अल्लाह, सूरह निसा है, सूरह नंबर 4 आयत नंबर 65। अल्लाह इरशाद फरमा रहा है, फला व रब्बिका ला युमिनुना हत्ता युहिक्मुका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम हरजन मिम्मा क़ज़ैता व यसल्लुम तस्लीमा। हबीब तेरे रब की कसम, ये उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक तुझको अपने नफ्स के मामले में हाकिम ना मान ले। अगर जब तू इनके दरमियान कोई फैसला कर दे तो इनके दिलों में भी एक तंगी महसूस ना करे। अगर इनके दिलों में कोई तंगी महसूस हो फैसले के मुताबिक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फैसला क्यों फरमाया, तो ला युमिनुना, ये मोमिन नहीं होंगे। इसके मुतालिक इस हदीस पर कोई भी इज्तिहाद बिल राय नहीं चलेगी, मौलवी का कोई भी चाल नहीं चलेगा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आपने इरशाद फरमाया है कि आपको एक बागी लोग कत्ल करेंगे। अब बागी लोग कौन है जिसने अम्मार बिन यासिर को कत्ल किया? आइए मुताला करते हैं। स्क्रीन पे आपको नजर आएगी तबकात इब्न साद है और इसी के साथ बहुत सारी दिगर कुतुब है, जैसे तबकात इब्न साद, तारीख तिबरी, इब्न खलदुन, सबकी किताब है, सब मुस्तनद है, सब मुसलमानों को नज़दीक एक आलिम, एक इमाम और एक रुतबे वाली शख्सियत है। उन्होंने अपनी किताब में इस हदीस को नकल करने के बाद एक रवायत नकल ज़रूर की है। जो रवायत है ये कि उम्र इब्न आस कौन था? उम्र इब्न आस सरदार कमांडर था किसका? लश्कर मुआविया का जो सरदार था लश्कर का, वो उम्र इब्न आस था। उम्र इब्न आस ने जब जंग सिफीन के वक्त पर सामने आया है सारा लश्कर को लेकर, किसके मुकाबिल में? हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के मुकाबिल में। जो भी हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के मुकाबिल में आए वो बागी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुतालिक मैं फैसला दे रहा हूँ, इस फैसले पर ही वो लोग बागी है क्योंकि अम्मार बिन यासिर को कत्ल किए, और आगे की हदीस आपको आगे मुलाजा फरमाएंगे। पहले हम ये समझ ले कि अम्मार बिन यासिर को कत्ल किसने किया है। तो उम्र इब्न आस को हजरत अम्मार बिन यासिर की शहादत की खबर मिली तो उम्र इब्न आस सख्त परेशान हुआ। लश्कर में हलचल मच गई कि अम्मार बिन यासिर के मुतालिक सबको ये हदीस पता थी कि अम्मार बिन यासिर को एक बागी ग्रोह कत्ल करेगा, इसलिए लश्करों में हलचल मच गई। तो उम्र इब्न आस फौरन मुआविया इब्न अबू सुफियान के पास गया, कहा कि शहादत हो गई है किसकी? अम्मार बिन यासिर की, और लोगों में हलचल हो गया है, तो शायद
یہ جنگ آگے نہ چل سکے تو معاویہ ابن ابو سفیان نے ایک چال اور ایک سازش اور ایک جملہ کہا جس سے لوگوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، لوگوں کو دھیما کرنے کے لیے لوگوں میں ایک فتویٰ جاری کر دیا اس نے کہ ہم نے کہاں لایا عمار بن یاسر کو، عمار بن یاسر کو تو معاذ اللہ نعوذ باللہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے لایا۔ تو اس لحاظ سے معاویہ کے مطابق علی ابن ابی طالب علیہ السلام معاذ اللہ وہ باغی ہے۔ جب مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام تک یہ خبر پہنچی کہ معاویہ نے اپنے لشکروں سے یہ کہا ہے کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے لائے ہیں، تو معاویہ کو جواب میں امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے بہت ہی خوبصورت جملہ کہا کہ اس لحاظ سے تو پھر حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے لشکر کو لے کر گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پھر قاتل ہو جائیں گے، اس لحاظ سے تو حضرت حمزہ کے قاتل پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں گے لوگ۔ کس کو کہو گے آپ لوگ؟ جب معاویہ نے یہ چال کھیلا تو حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اس کا جواب دیا، تو جواب آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے میں نے۔ آگے کی حدیث ملاحظہ فرمائیے، آگے کی حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمار تو انہیں جنت کی طرف بلائے گا اور وہ لوگ تجھے جہنم کی طرف بلائیں گے۔ یہ حدیث کا نقطہ اس بات کی دلیل اور صریح ثابت ہوتی ہے کہ جہنمی لوگ معاویہ ابن ابو سفیان کے گروہ میں شامل ہیں، اس میں کوئی اجتہاد نہیں ہے۔ یہ سن 37 ہجری سے قبل، کہیں 37 ہجری سے قبل یعنی جب مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی تھی تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات کو۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم تھا، اس بات کا پتہ تھا، حال آئینے میں ان کو یہ بات پتہ تھا، علم الغیب پہ قابض تھے، اس بات کا ان کو علم تھا کہ عمار بن یاسر کو جو قتل کریں گے وہ باغی ہوں گے اور وہ جہنمی ہوں گے۔ اسی کی رد کنز العمال میں بھی متقی ہندی نے اس کو نقل فرمایا۔ کنز العمال میں آپ ملاحظہ فرمائیے، کنز العمال ہے، جلد اس کا 10 ہے، حدیث نمبر اس کا ہے 32,967 32,967۔ اسی کے متعلق ہے کہ اے علی، مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو فرمانے رسول اللہ، اے علی ایک زمانہ آئے گا، ان قریب ایک زمانہ آئے گا کہ باغی لوگ تجھ سے جنگ کریں گے۔ یہ میری کتاب نہیں ہے، یہ شیعہ اثنا عشری کی کتاب نہیں ہے۔ یہ عمار بن یاسر کو جس نے قتل کیا اگر وہ باغی ہے تو امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے جنگ کرنے والے لوگوں کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باغی کہا۔ اس حدیث کے متعلق آپ کیا کہو گے؟ اس حدیث کو ابن اسقر نے مدینہ تاریخ الدمشق میں بھی نقل فرمایا۔ اس حدیث کے متعلق کیا کہو گے؟ اگر باغی معاویہ ابن ابو سفیان کا گروہ نہیں تھا تو پھر حدیث کو جھٹلانا پڑے گا، اگر معاویہ ابن ابو سفیان کو باغی مانتے ہو تو حدیث کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ آپ کے متعلق باغی اجتہاد بھی رائے سے نہیں رد ہو سکتا کہ دونوں خطا پہ تھے اور دونوں خطا کر دیے تھے، معاف کر دیا اللہ نے، اللہ پر چھوڑ دے، یہ نہیں ہو سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیشن گوئی فرما کے گئے کہ یہ باغی گروہ ہے، یہ قتل کریں گے حضرت عمار بن یاسر کو اور حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے مقابل میں آئیں گے۔ اسی کے ساتھ دوسرا جملہ میں بہت ہی دقیق مسئلے پہ کہنا جا رہا ہوں کہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے جو بھی جنگ کرا، جو بھی جنگ کیا، جب بھی جنگ کیا، جہاں بھی جنگ کیا، وہ جب باغی گروہ تھا حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مطابق۔ اس پر کوئی دو رائے نہیں ہے ہماری، اور شیعہ اثنا عشری کا ایمان ہے کہ یہ باغی گروہ اور کافر اور منافق لوگ تھے، یہ مسلمان نہیں تھے، ظاہری مسلمان تھے، مسلمان نہیں تھے۔ اسی کے سند میں آپ کو دے رہا ہوں کہ حضرت عمار بن یاسر کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی تھی کہ اے عمار، جب تو دیکھنا کہ ساری دنیا ایک طرف اور مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام ایک طرف ہو تو تم مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پیچھے چلنا، لوگوں کو چھوڑ دینا، کیونکہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام وہ ہے جو تمہیں کبھی بھی گمراہ نہیں ہونے دیں گے۔ تو اس سے پتہ کیا چلتا ہے؟ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ معاویہ ابن ابی سفیان کا گروہ ایک گمراہ شخصیت کا تھا، گمراہ تھے، باغی تھے، جہنمی تھے، اور حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام جنت کی طرف جا رہے تھے، عمار بن یاسر ان کے پیچھے تھے، اور ان سے جو جنگ کیا وہ باغی گروہ تھے۔ دونوں حدیث آپ ہی کی کتاب ہے، صحیح بخاری ہے، صحیح مسلم ہے، صحیح ترمذی ہے، مسند احمد ابن حنبل ہے، مستدرک حاکم ہے، آپ ہی کی کتاب ہے۔ آپ ہی کی کتاب میں یہ حدیث معتبر اور مستند اور متواتر حدیث سے ثابت شدہ ہے
کہ یہ کون لوگ تھے۔ اب معاویہ ابن ابو سفیان نے جب یہ جنگ کیا ہے، جنگ صفین کی ہے سن 37 ہجری میں، تو باغی گروہ آپ کے نزدیک کون ہو سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیشن گوئی بہت پہلے فرما چکے تھے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کو اگر آپ کو نہیں ماننا ہے، وہ آپ کا عقل ہے، آپ سوچے نہ سوچے وہ آپ کے اوپر ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث معتبر ہے اور سند سے ثابت ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے۔ بہرحال ہمارا ویڈیو یہیں پر اختتام کرتے ہیں، اسی کے ساتھ ہم اور ابھی اس پہ خلاصہ کریں گے، ساتھ ساتھ اور معاویہ کی وہ کرتوتیں جو تاریخوں میں درج ہے اس کو جلد سے جلد نشر کریں گے، اور آپ ہمارے ساتھ اسی ویڈیو میں ایسے ہی جڑے رہیں۔ انشاءاللہ جلد پھر سے ملاقات ہوگی۔ سب کو خدا حافظ۔